अस्सलामुअलैकुम। लियो यानी बुर्ज लियो आपके लिए ये वक्त एक खास मौका लेकर आया है। 2023 के बाद आप अपने माली और मादी हालात में बेहतरीन पोजीशन पर होंगे। आपकी फाइनेंशियल फ्रीडम की राहें साफ होंगी और आने वाले 30 दिन वो हकीकी तारीखें हैं जो आपकी कामयाबियों का संग बुनियाद बनेंगी। इस साल मरीख का असर आपके लिए कामयाबी का नया मोमेंटम पैदा करेगा और ये 2 साल तक मुसलसल फायदा पहुंचाएगा। वीडियो देखने वाले तमाम दोस्तों, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि आप भी और आपके अजीज़ इस वक्त के मुस्बित असरात से मुस्तफ़ीद हो सकें। अब आइए तफसील में चलते हैं। इस हफ्ते यानी 22 सितंबर से 28 सितंबर तक के दिन आपके लिए गैर मामूली सरगर्मियों का सबब बनेंगे। 21 और 22 सितंबर की दरमियानी रात में सूरज ग्रहण होगा। चूंकि सूरज आपका रूलिंग प्लैनेट है, इसका असर आपके लिए बहुत अहम है। 22 सितंबर को सूरज लिब्रा ईगल पर दाखिल होगा, जो आपके लिए थर्ड एंगल बनाएगा। थर्ड एंगल पर सूरज 30 दिन तक ट्रांजिट करेगा और ये आपकी सोच और फैसलों पर गहरे असरात डालेगा। मैं इस वीडियो में ये तमाम असरात तफसील से बयान करूंगा। इसी दिन यानी 22 सितंबर को नया चांद भी नमूदार होगा, जो आपके लिए सेकंड एंगल पर होगा, यानी वर्गो एंगल पर। इसके असरात आपके जज्बात और एहसासात पर नुमायां होंगे। लेकिन सबसे बड़ी मुस्बित खबर यह है कि 2 साल बाद मरीख आपके फोर्थ एंगल पर आएगा और ये असर इंतहाई मुस्बित साबित होगा। आपने गुज़िस्ता सालों में जो मेहनत की, अपनी स्मार्ट और जीनियस सलाहियतों का इस्तेमाल किया, ये सब आपके अहले खाना, मुलाजमीन, दोस्त और दीगर वाबस्तगान के लिए फ़ायदेमंद होगा। इसके बदले में आपकी शोहरत, इज़्ज़त और चेहरे की कदर में इजाफा होगा। आप ख़ानदान या काम की जगह में वो शख्सियत बनेंगे जो इत्तेहाद और हम आहंगी की मिसाल कायम करेगा। यही वो 30 दिन हैं जो आपके लिए कामयाबी और मादी और गैर मादी इनामात का जरिया बनेंगे। इस दौरान आप पुरसकून रहेंगे, खुद पर एतमाद करेंगे और हालात को समझकर अक्लमंदी से फैसले करेंगे। आप बेजा वक्त ज़ाया नहीं करेंगे और अपनी जिम्मेदारियों को पूरी दिलचस्पी और मेहनत के साथ निभाएंगे। चाहे आप तालिब इल्म हो, मुलाजिम, कारोबारी, वेंडर या सरमायाकार, ये हफ्ता आपके लिए कामयाबी और तरक्की के रास्ते खोलेगा। अब नया चांद आपके सेकंड एंगल पर नमूदार होगा। चांद आपके 12वें एंगल का नुमाइंदा है। नया चांद आपकी सोचने समझने की सलाहियत को नई सिमत फराहम करेगा। नए ख्यालात, जज्बात और दिलचस्पी के नए अंदाज पैदा होंगे। इसके असरात के तहत आपके अंदर जिंदगी के जोश, खूबसूरती और रोमानवी पहलू भी जन्म ले सकते हैं। सबसे बड़ी खबर मरीख के बारे में है। मरीख ताकतवर सियारा है और ये आपके सफ़र करने की सलाहियत, जिंदगी के सुकून, इख्तियारात और सीनियर्स, हुकूमत, बॉसेस और वालिदैन से ताल्लुकात में मुस्बित असर डालेगा। ये कानूनी पेचीदगियों और कर्जों से छुटकारा दिलाएगा। जो लोग कई सालों से अपने घर या जायदाद की ख्वाहिश में मसरूफ थे, ये वक्त इनके लिए बेहतरीन है। मरीख आपके अंदर हिम्मत, एतमाद और फैसला करने की सलाहियत पैदा करेगा ताकि आप अहम सरमायाकारी जैसे प्रॉपर्टी खरीदने के फैसले आराम से कर सकें। मार्स से मुतालिक कारोबार जैसे ज़रई ज़मीन, लाइव स्टॉक, रियल एस्टेट, लोहा, ट्रांसपोर्ट, कीमती धातें, स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो और दीगर सरमायाकारी के मौके के लिए ये वक्त इंतहाई साजगार है। ये 7 हफ्ते का मरहला आपके माली ज़राए को मुस्तहकम और मुख्तलिफ तरीकों से फ़ायदेमंद बनाएगा। मार्स का ये असर 2 साल तक बरकरार रहेगा। 2026 में ये आपके फोर्थ एंगल पर नहीं आएगा, बल्कि 2027 में दोबारा नमूदार होगा और तब एक नए किस्म की आमदनी के जराए की तवक्को की जा सकती है। जैसा कि हमने पहले बताया, ये हफ्ता आपके लिए इंतहाई मसरूफ और बामायनी रहने वाला है। आपके पास सूरज की नई पोजीशन, मरीख की ताकतवर पोजीशन और नया चांद है, जो मिलकर आपकी जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं में तवाज़न और मुस्बित असर डालेंगे। ये 3 बड़े फल्कियाती इवेंट्स आपकी शख्सियत, माली मामलात, फैमिली यूनिटी और करियर की तरक्की में नुमाया तब्दीलियां लाएंगे। अब आते हैं उन लोगों की तरफ जो मादी या माली वसाइल की कमी के सबब अपनी ख्वाहिशात को पूरा नहीं कर पा रहे थे। मरीख की मौजूदा पोजीशन इनके लिए सब कुछ आसान कर देगी। चाहे ये जायदाद खरीदने का फैसला हो या कारोबार में सरमायाकारी, ये वक्त बिल्कुल मौजू है। मरीख आपके अंदर हिम्मत, एतमाद और फैसला करने की सलाहियत पैदा करेगा और जिंदगी भर की जमा शुदा सरमायाकारी को सही तरीके से इस्तेमाल करने में मदद देगा। मार्स की ये असरात सिर्फ माली या मादी पहलू तक महदूद नहीं, ये आपके अंदरूनी सुकून, सफ़र करने की सलाहियत, इख्तियारात और सीनियर्स और वालिदैन से ताल्लुकात को भी मजबूत करेगा। अब वो सब लोग जो कई सालों से अपने ख्वाबों के घर या प्रॉपर्टी के हसूल के लिए कोशिश कर रहे थे, वो आसानी से अपनी ख्वाहिश पूरी कर सकेंगे।
7 ہفتے کا یہ عرصہ آپ کے مالی ذرائع کو مستحکم کرے گا اور ان میں اضافہ کرے گا۔ چاہے آپ سٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاری کریں، کرپٹو میں کام کریں، ریئل اسٹیٹ میں پراپرٹی خریدیں یا زرعی زمین میں سرمایہ کاری کریں، ہر راستہ آپ کے لیے مثبت ثابت ہوگا۔ مریخ آپ کے کاروبار کے مختلف پہلوؤں کو آسان بنا دے گا اور قانونی پیچیدگیوں اور قرضوں کی ذمہ داریوں سے نجات دلائے گا۔ اب بات کرتے ہیں آپ کی ذاتی زندگی اور جذباتی پہلو کی۔ نیا چاند جو آپ کے سیکنڈ اینگل پر ہوگا، آپ کے جذبات اور سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو نئی سمت فراہم کرے گا۔ یہ نیا چاند آپ میں نئے خیالات، جوش اور رومانوی انرجی پیدا کرے گا۔ آپ کے اندر بلو پرنٹ کے مطابق نئے منصوبے، شوق اور دلچسپی کے نئے انداز پیدا ہوں گے اور آپ اپنے فیصلوں میں زیادہ پر اعتماد اور ذہین ہوں گے۔ مزید یہ کہ اس وقت ان لوگوں کے لیے بھی مثبت ہے جو سٹونز یا دیگر سائنسی طریقوں سے اپنی انرجی بڑھانے کے خواہش مند ہیں۔ اگر آپ سائنسی بنیادوں پر ایسے سٹونز استعمال کریں جیسے کہ روبی یا بلو سیفائر، تو یہ آپ کے اعتماد، انرجی اور جذباتی توازن میں اضافہ کریں گے۔ اعلیٰ معیار کے سٹونز 3 سے 4 کیرٹ کافی ہیں، جبکہ مدھیم معیار کے سٹونز 10 کیرٹ تک پہننے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ یہ سٹونز آپ کی اندرونی طاقت، مالی سرمایہ اور جذباتی سکون میں مدد کریں گے۔ پچھلے مہینوں میں بین الاقوامی مارکیٹ اور جیمز ایکسپو کی وجہ سے سٹونز کی دستیابی آسان ہوئی ہے۔ ساؤتھ افریقہ اور دیگر ممالک سے سٹونز درآمد کرنے میں پیچیدگیاں اور مختلف قیمتیں سامنے آتی تھیں، لیکن اب یہ سب ایک جگہ اور معقول قیمت پر دستیاب ہے۔ اس سے نہ صرف آپ کی مالی بچت ہوگی، بلکہ سٹونز کی ویرائٹی اور معیار میں بھی بہتری آئی ہے۔ جو لوگ اپنے برڈ سٹون یا دیگر سٹونز خریدنے کے خواہش مند ہیں، وہ اب آسانی سے یہ اقدام کر سکتے ہیں۔ آپ کی زندگی میں یہ فلکیاتی اور مالی اثرات اس ہفتے آپ کو ایک خاص انداز سے مصروف رکھیں گے۔ یہ وقت محض معمولی سرگرمیوں کا نہیں بلکہ ایک سنجیدہ اور اہم مرحلہ ہے جو آپ کے مستقبل کے مالی اور پرسنل استحکام کے لیے فیصلہ کن ہوگا۔ آپ محسوس کریں گے کہ آپ کی انرجی اور وقت کی قدر و قیمت بڑھ گئی ہے، اور یہی وقت ہے کہ آپ اپنی انرجی کو صحیح دشا میں لگائیں۔ اس دور میں ہر لمحہ معنی رکھتا ہے، ہر فیصلہ اہمیت رکھتا ہے اور ہر عمل آپ کے مستقبل کے لیے بنیاد رکھتا ہے۔ یہ وقت آپ کو اس بات کی ترغیب دے گا کہ آپ اپنے وقت کو بے مقصد سرگرمیوں میں ضائع نہ کریں۔ ایسے کام جو آپ کی ترقی، مالی آزادی یا پرسنل استحکام میں مدد نہیں کرتے، ان کو محدود کریں۔ ضرورت سے زیادہ سونا، غیر ضروری تفریح یا غیر اہم دوستوں کے ساتھ وقت گزارنا اس وقت آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ حالانکہ یہ چیزیں وقتی خوشی دے سکتی ہیں، لیکن یہ آپ کی انرجی اور وقت کو ضائع کرتی ہیں اور آپ کے مالی اور پرسنل مقاصد کی رفتار کو سست کر دیتی ہیں۔ اب وقت ہے کہ آپ اپنے اندر ایک نظم و ضبط پیدا کریں۔ اپنے دن کے شیڈیول کو اس طرح ترتیب دیں کہ ہر لمحہ کسی نہ کسی معنی بخش کام میں صرف ہو، چاہے وہ آپ کے کاروبار کی ترقی ہو، سرمایہ کاری کے مواقع تلاش کرنا ہو یا پرسنل ترقی اور علم حاصل کرنا ہو۔ اس دوران آپ کی محنت آپ کے لیے بہترین نتائج لائے گی۔ 7 ہفتے کا یہ دور آپ کے مالی ذرائع کو مضبوط کرے گا اور نئی راہیں کھولے گا۔ اگر آپ اس میں اپنی پوری توجہ اور محنت لگائیں تو یہ وقت آپ کے لیے ایک ایسا موقع ثابت ہوگا جس سے آپ کے مادی استحکام میں نمایاں اضافہ ہوگا۔ ان تمام فلکیاتی تبدیلیوں اور حالات کی وجہ سے آپ کی شخصیت میں بھی ایک نیا جوش اور جذبہ پیدا ہوگا۔ آپ میں ہمت، اعتماد اور پرعزم رہنے کی صلاحیت بڑھے گی۔ اس دوران آپ اپنے خاندان، کولیگز اور دوستوں کے ساتھ تعلقات میں بھی اتحاد قائم کریں گے۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنے فیصلے منطقی اور پراعتماد انداز میں کریں تاکہ آپ کے تعلقات میں ہم آہنگی قائم رہے اور آپ کی سماجی اور پیشہ ورانہ زندگی میں سکون اور ترقی برقرار رہے۔ اس وقت آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کے اندر ایک نئی طاقت اور حوصلہ پیدا ہوا ہے جو آپ کو مثبت فیصلے کرنے، اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لانے اور اپنے مالی اور پرسنل اہداف کو حاصل کرنے میں مدد دے رہا ہے۔ ہر چھوٹا قدم، ہر فیصلہ، ہر منصوبہ اس دور میں آپ کے مستقبل کے لیے بنیاد بنے گا۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی انرجی، وقت اور ریسورسز کو ایسے کاموں میں لگائیں جو آپ کے لیے واقعی اہم اور فائدہ مند ہوں۔ لہٰذا یہ وقت نہ صرف مالی آزادی کے لیے بلکہ سماجی اور پرسنل ترقی کے لیے بھی انتہائی اہم ہے۔ آپ کے اندر موجود نیا جوش اور پراعتماد رویہ آپ کو اپنی زندگی کے ہر شعبے میں مثبت اثر ڈالنے کی طاقت دے گا۔ اپنے فیصلوں میں محتاط، پرعزم اور پرتجبس رہیں تاکہ آپ کا ہر عمل آپ کے مفاد میں ہو اور آپ کا مستقبل روشن ہو۔ آخر میں امید ہے کہ اللہ کی ان نعمتوں کا آپ بھرپور فائدہ اٹھائیں گے اور اپنی زندگی کے مقاصد حاصل کریں گے۔ اگر یہ معلومات آپ کی زندگی میں کسی بھی طرح سے فائدہ مند ثابت ہوں تو اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ آپ کی دعائیں ہمارے لیے بہت قیمتی ہیں، دنیا کے لیے بھی اور آخرت کے لیے بھی۔
اور دوستو آخر میں یاد رکھیں کہ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کا سبب بنتی ہے اور ہمیں مزید بہتر مساوات بنانے کی تحریک دیتی ہے۔